रियलिटी में जब भी कोई चीज़ मूव होती है तो वो बड़ी ग्रेजुअली अपनी स्पीड पकड़ती है, मतलब स्टार्ट स्लो होती है और टॉप स्पीड पे जाते जाते थोड़ा सा टाइम लेती है। गाड़ी, पंखा, ये सारी एग्जांपल्स हैं। लेकिन हमारी जो एनिमेशन है वो जो हमने पिछली क्लास में की थी वो बड़ी लीनियर थी, एक ही स्पीड में। आज उसको हम करेंगे स्मूथ, और स्मूथ करने के लिए हम यूज़ करेंगे ईजी ईज या कर्व हैंडल्स का। तो आइए स्टार्ट करते हैं। बस GFX Mentor। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू GFX मेंटर। मैं आपका टीचर इमरान। पिछली क्लास में आपने देखे की फ्रेम्स जिसके थ्रू हमने एक मेरे लोगो को एनिमेट किया था, बट वो बड़ी लीनियर बोरिंग सी एनिमेशन थी। आज हम उसको स्मूथ करेंगे, एक डिफरेंट इमेज के ऊपर ही करेंगे, लेकिन आपको एक कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा कि हम स्मूथ कैसे करते हैं। ईज इन, ईज आउट या ईजी ईज, अगर ये अल्फाज आपने नहीं सुने तो आज सुन लेंगे। और कर्व हैंडल्स क्या होते हैं, हम कर्व हैंडल्स को यूज़ करके एनिमेशंस को स्मूथ कैसे करेंगे, आज हम वही देखने वाले हैं। तो आइए इधर मेरी स्क्रीन पर देखें, ये मैंने एक बड़ा खूबसूरत सा फ्लावर ला के रखा हुआ है। अच्छा, ये इमेज है थोड़ा सा बड़ा सा है, इसको मैं थोड़ा सा छोटा करना चाह रहा हूँ, तो मैं सिंपली यहाँ पर आकर के इसका साइज़ क्वार्टर साइज़ में ले आता हूँ। क्वार्टर क्या कहेंगे, 0.25, ठीक है। 0.25 मैंने यहाँ पे टाइप किया एंड ओके, एंड आई थिंक ये 0.5 है। एक सेकेंड, 0.25, ठीक है, ये हो गया 0.25 से ना। अब ये है छोटा सा और इसको हम इजीली एनिमेट कर सकते हैं। मैं ये चाह रहा हूँ कि जी ये लेफ़्ट से राइट पर जाए। सो लेफ़्ट से राइट पर जाने के लिए जो वैल्यूज़ यूज़ होंगी वो डेफिनेटली पोजीशन की होंगी, और ये एक्स पोजीशन पे होंगी खाली। सो लेट्स से मैं इसको पीछे ले आता हूँ पहले तो यहाँ पर, और यहाँ से मैं आकर के इसको कह देता हूँ कि जी एनिमेशन स्टार्ट करें। ये चीज़ अगर आपको नहीं समझ में आई कि मैंने क्या किया तो पिछली वाली क्लास को जा करके देखें, की फ्रेम्स आपको समझ में आ जाएंगे। बाय डिफ़ॉल्ट आपका जो इंटरफेस है वो कुछ इस तरह से आ रहा होगा कि जी 2 स्क्रीन्स होंगी, यहाँ मीडिया पूल होगा और यहाँ पर कुछ नहीं होगा। तो एक तो चीज़ ये कर लेंगे, इंस्पेक्टर खोल के रख लें अपने पास, और यहाँ 2 स्क्रीन्स आ रही हैं। कन्फ्यूजन हो रहा है तो कोई मसला नहीं है, आप सिंपली वर्क स्पेस में जाएं, सिंगल व्यूअर मोड कर लें, बिकॉज हमें अभी दूसरी स्क्रीन की ज़रूरत नहीं है। वो यूजुअली हम जब फुटेज को प्रीव्यू करना चाह रहे होते हैं तो उसके लिए यूज़ होती है, लेकिन अभी इस वक्त हम सिर्फ एनिमेशन करना चाह रहे हैं, उसके लिए एक स्क्रीन बहुत है। सो मैं जैसे ये अपना यहाँ पर ले आया था, यहाँ पर मैंने अपना की फ्रेम भी एक्टिवेट कर दिया था, ठीक है जी। अब हमें की फ्रेम्स तो नज़र नहीं आ रहे। सबसे पहले यहाँ से मैं की फ्रेम्स ऑन कर रहा हूँ, और इसमें अगर आप देखें या नीचे तो आपके पास इस जगह पर की फ्रेम लग चुका है, ठीक है। अब मैं चाह रहा हूँ कि ये 1 सेकेंड में यहाँ से यहाँ तक आ जाए। देखें, अगर मैं अपने कीबोर्ड से राइट एरो की प्रेस करता हूँ तो ये एक एक फ्रेम आगे जा रहा होता है, ठीक है। मैं बिल्कुल स्टार्ट में शिफ्ट के साथ अगर राइट एरो की मैं प्रेस करूँगा तो ये डायरेक्टली 1 सेकंड पर आ जाएगा। यहाँ देखें आपका 1 सेकंड शो हो रहा है, और इस जगह पर मैं अब देखें, मैंने जब फर्स्ट टाइम इस पर की फ्रेम एक्टिवेट किया था, मुझे दोबारा इस पर क्लिक नहीं करना, मैं सिंपली इसको ड्रैग करके यहाँ पर ले आता हूँ। इसकी पोजीशन को खाली ये जो नंबर्स लिखे हुए हैं इस पर माउस ला करके ड्रैग करेंगे आप, तो ये इसकी वैल्यू चेंज हो जाएगी, और अब ये आपकी 1 सेकंड की एनिमेशन आपके सामने है, और ये बड़ी ही लीनियर सी एनिमेशन है। मैं ये चाह रहा हूँ कि जी ये स्मूथ हो जाए, और स्मूथ करने के लिए हमें चाहिए कर्व्स। नाउ कर्व्स आप यहाँ पर भी देख सकते हैं, लेकिन मैं आपको एक चीज़ सजेस्ट करूँगा। देखें, यहाँ ऊपर वाली जो विंडो है इसमें यहाँ पर आपके पास की फ्रेम्स दिए हुए हैं, यहाँ पर आ जाएं। ये अब यूँ कर लें कि आपको कर्व्स यहाँ दिख जाएं और की फ्रेम्स यहाँ दिख जाएं, तो इससे आपको थोड़ा सा आसानी रहेगी कि जी हमें जब भी कर्व एडिट करना हो तो हम यहाँ पे कर सकते हैं। एक और तरीक़ेकार है जो कि बहुत काम आएगा, अगर आप चाह रहे हैं कि नहीं जी यहाँ पर भी मुझे की फ्रेम्स वगैरह नहीं देखना है, मुझे सब कुछ यहीं देखना है, तो फिर आप एक और काम ये कर सकते हैं कि यहाँ देख रहे हैं ऊपर ये एक एरोज़, 4 एरोज़ बने हुए, इस पे अगर क्लिक कर दें तो ये विंडो ही अलग करके आपको दे देगा। और मज़े की बात, इसमें आपको की फ्रेम्स और कर्व्स दोनों साथ दिख जाएंगे। ये आप मूव करके कहीं पर भी रख सकते हैं, ये काफ़ी आसानी रहती है। अगर आप इसको यूं नहीं रखना चाह रहे हैं और इसको वापस यहीं लगाना चाह रहे हैं तो कुछ भी नहीं करना, आपने इसको क्लोज कर देना है, ये वापस वहीं पहुंच जाएगा। तो मैं इस वक्त करंटली ये कर रहा हूं कि मेरे कर्व्स ऊपर मैं देखूंगा और की फ्रेम्स मैं यहाँ नीचे देखूंगा। आई होप यहाँ तक कि आप लोगों को क्लियरली समझ में आ रहा होगा। अब ये हमारी जो एनिमेशन है भाई, ये है बिल्कुल लीनियर, और लीनियर मैं बार बार ये वर्ड क्यों यूज़ कर रहा हूँ, बिकॉज अगर आप यहाँ देखें तो ये एक डायगनल लाइन आपको दिख रही है। अच्छा, एक और चीज़, ये जो पर्पल लाइन दिख रही है आपको, ये आपकी वाई पोजीशन की है। और अगर आप कंफ्यूज हो रहे हैं कि यार इतनी सारी लकीरें क्यों दिख रही हैं, तो आप यहाँ पर देखें पोजीशन वाई पे
یہ ایک کرو بنا ہوا آ رہا ہے کہ اس کو آف کر دیں تو اب وہ بھی غائب ہو جائے گا. اب آپ کے پاس سمپلی ایک یلو لائن ہے جو کہ آپ کی اس ایکس پوزیشن کی لائن ہے. نا یہ جو یہاں پر آپ کو کچھ ویلیوز دکھ رہی ہیں یہ آپ کی ایکس پوزیشن ہے. سو ایکس پوزیشن اسٹارٹنگ میں اراؤنڈ یہاں تھی -14 اور یہاں پر ہے تقریباً 1357. تو جیسے میں یہاں اس والے کی فریم پر آیا, یہاں دیکھیں 1357 یہاں پر لکھا ہوا آ رہا ہے. اگر اس پوائنٹ کو پکڑ کے میں نیچے لے آؤں تو آپ یہاں پر دیکھیں اس کی پوزیشن اب جو شو کر رہا ہے یہ آپ کی -924. سو اب یہ والی ویلیو ایگزیکٹلی -924 ہے. کہنے کا مقصد یہ کہ یار یہاں پر یہ جتنی ہائٹ آپ کو یہاں دکھ رہی ہے یہ سمجھ لیں ویلیو بڑھ رہی ہے یا گھٹ رہی ہے. ویلیو بڑھنا اور گھٹنا یہاں پر آپ کو سمجھ میں آ رہا ہوگا. اینڈ لیٹ سے میں اس کو انڈو کر رہا ہوں. کرنٹلی یہ آپ کی 1 سیکنڈ میں اینیمیشن ایک ہی سپیڈ میں چل رہی ہے. آپ یہاں پر اگر آئیں ان پوائنٹس کو آپ سلیکٹ کریں, جیسے میں نے اس پوائنٹ کو سلیکٹ کیا. Now, جیسے یہاں اوپر اگر آپ دیکھیں تو آپ کے پاس یہاں پر کچھ کروز دیے ہوئے ہیں. تو یہ ہے آپ کا ایز ان, یہ ہے آپ کا ایز ان اینڈ آؤٹ, اور یہ ہے آپ کا ایز آؤٹ. یہاں سے ان دونوں پوائنٹس کو سلیکٹ کر لیتا ہوں اور ایز ان اینڈ آؤٹ پہ کلک کر دیتا ہوں. تو اب آپ کا ایک ایس کرو آپ کو دیکھ رہا ہے, ٹھیک ہے. اور یہ کیا کرے گا کہ بیسیکلی آپ ان کو ڈریگ کر کے مزید کہہ سکتے ہیں کہ جی یہ اسٹارٹنگ میں یہاں سے سلو اسٹارٹ ہوگا اور آگے جا کر کے یہ سپیڈ پکڑے گا اور یہاں سے آپ کا پھر سے سلولی اینڈ ہوگا. تو اس کو ذرا چلا کے دیکھیں نا تو پھر آپ کو اندازہ ہوگا. سو آپ نے یہ فیل کیا کہ یہ اسٹارٹ میں اور اینڈ میں سلو تھا اور بیچ میں یہ فاسٹ تھا. اس کو تھوڑا سا آسان کر لیتے ہیں, میں ان سب کو ایک ساتھ نہیں کرتا. سو میں سمپلی یہ کرتا ہوں کہ جی اس والے کو پکڑ کے اکیلے کو خالی یہ ایز ان ایز آؤٹ کر دیتا ہوں. اب اس نے کیا کیا, کرو کیا. دیکھیں اس لائن کو آپ پکڑ کے موو کر سکتے ہیں اگر آپ چاہ رہے ہیں کہ جی اسٹریٹ موو ہو. اچھا بائی دا وے ایک چھوٹا سا اور ایک مسئلہ جو میں فیس کر رہا ہوں, یہاں پر یہ ایک بٹن دیا ہوا ہے کہ جی یہ آپ کا فلیٹ جو ہے فلیٹ ہینڈل موڈ. اصولاً اس کو آن کرنے پر آپ کا یہ اوپر نیچے نہیں جانا چاہیے. جیسے میں اس کو آن کر رہا ہوں تو یہ اصولاً اوپر نیچے نہیں جانا چاہیے, لیکن میرے پاس جا رہا ہے. آپ چیک کر کے مجھے ذرا کمنٹس میں بتائیے گا کہ آپ کے پاس یہ لاک ہو رہا ہے یا نہیں. بیسیکلی تو یہ لاک ہو جانا چاہیے. مے بی دیر از سم بگ اور کچھ مسئلہ ہے. اینی وے بٹ ہاں ایک چیز ضرور کر سکتے ہیں کہ اگر آپ شفٹ پریس کر کے اس کو لے کے جائیں تو یہ اسٹریٹ ہی موو ہوگا, ٹھیک ہے. سو اب کرنٹلی سچویشن یہ ہے کہ یہ اس ویلیو پہ تھوڑی دیر تک سلولی اینڈ دین اسپیڈ پکڑ کے ابرپٹلی اینڈ ہوگا, بالکل اسپیڈ میں اینڈ ہوگا, ٹھیک ہے. اس کو ذرا چلا کے دیکھیں. سمپلی یہ دیکھا آپ نے, یہ اسٹارٹ سلو ہوا بٹ دین اینڈ اسپیڈ میں ہوا. اب میں چاہ رہا ہوں نہیں جی اینڈ بھی اسپیڈ میں نہ ہو, اینڈ بھی سلولی ہو, تو اس کو بھی کر دیں اور اگین اس کو بھی آپ ڈریگ کر سکتے ہیں. ایک چیز اب دیکھیے گا کہ یہ سینٹر میں فاسٹ ہے, اینڈ میں سلو ہے, ٹھیک ہے. اچھا ایک چیز میں اور آپ کو یہاں پر بتانا چاہوں گا کہ جیسے میں نے کہا تھا کہ یہ جو لائن ہے یہ آپ کی ریپرزینٹ کر رہی ہے ویلیو آف دی ایکس. سو اگر میں یہاں پر آ کر کے ایک چھوٹا سا کام یہ کروں کہ جی یہ جو کرو ہے اس کو اگر میں اوپر لے جاؤں تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا ہوگا. یعنی اوپر مطلب یہ آپ کی ایکس کی ویلیو بڑھتے تھوڑی سی زیادہ ہوگی اینڈ دین پھر کم ہوگی. دیکھیے گا آخر میں آپ کو یہ فیل ہوگا کہ یہ تھوڑا سا آگے جا کر کے پیچھے آئے گا. سو اب اگر آپ اس کو دیکھیں یہاں پر ایگزیکٹلی یہ میں یہاں سے سٹارٹ لے رہا ہوں, جیسے میں پلے کرتا ہوں یہ آگے جا کر کے پیچھے آئے, اور میں چاہ رہا ہوں کہ آگے جا کر فاسٹ پیچھے آئے. تو آپ دیکھیں تو یہ بہت جھٹکے سے آیا پیچھے. آپ اس کو چاہیں تو اسموتھ کر لیں اگر آپ اس کو اس طرح سے کرنا چاہ رہے ہیں کہ یہ جس طرح کارٹونز میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک چیز ہوتی ہے اینٹیسپیشن. اینیمیشن کا ایک رول ہے اینٹیسپیشن کہ جی ہم تھوڑا سا کارٹونز میں ہوگا نا پیچھے جا کر کے پھر آگے آتے ہیں اور آگے جا کر کے رکتے کچھ اس طرح سے. تو یہ ایگزیکٹلی وہی فیل دے گا آپ کو. سیدھے سے پیچھے سے اسٹارٹ جب ہوا تو یہ تھوڑا سا پیچھے گیا ہے, اینڈ آگے بھی جب اینڈ ہوا ہے تو یہ تھوڑا سا اس طرح سے. ہاں اب اگر آپ اس میں یہ دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ نہیں جی تھوڑا سا سلو ہو جائے تو ہم اس کی ٹائم لائن میں اپنے ان کی فریمز کو تھوڑا سا آگے لے جاتے ہیں. میں تقریباً اس کو 4 سیکنڈ پر لے آیا ہوں تاکہ آپ کو کلیئرلی نظر آئے کہ ہو کیا رہا ہے.
دس از دا سمپلسٹ فارم آف اینیمیشن جس سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جی ان کروز کو کس طرح سے ہینڈل کرنا ہے. بس یہ چیز دماغ میں رکھیں کہ یہ جو ایک طرح سے گراف آپ کو دکھ رہا ہے, ٹھیک ہے نا, یہاں پر آپ کی ویلیوز ہیں. اگر میں اس کو اوپر کر دوں تو یہ پیچھے جائے گا ہی نہیں. دیکھیے گا یہ پیچھے گیا ہی نہیں, سلولی سٹارٹ ہوا اور آگے جا کر کے پیچھے آیا. میں چاہ رہا ہوں کہ نہیں جی یہ بھی آگے نہ جائے, بہت زیادہ آگے نہ جائے, بس تھوڑا سا جائے. تو کچھ اس طرح سے کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا. اگین اوور آل اینیمیشن اتنی سلو کیوں ہے؟ بیکاز کہ میں اس کو 4 سیکنڈ پر لے آیا تھا. اب اگر میں اس کو پکڑ کے پیچھے لے آتا ہوں تو یہ پوری اینیمیشن آپ کی تقریباً یہاں پر کتنا 2 سیکنڈ ہے. یہ ہے بیسک سا کروز کو یوز کرنے کا طریقہ. میں اب اس کو کچھ اور اینیمیشن دے رہا ہوں. یہ ان کی فریمز کو پکڑ کے آپ یہ کر سکتے ہیں کہ ان کو سلیکٹ کریں اور سمپلی ڈیلیٹ دبا دیں تو آپ کی اینیمیشنز ہی ختم ہو جائے گی. ٹھیک ہے, اب یہ میں چاہ رہا ہوں کہ جی یہ بالکل سینٹر میں آ جائے. یہاں پر پوزیشن پہ ہی آپ دیکھیں یہاں پر ریسیٹ کا بٹن دیا ہوا ہے, اس پہ اگر آپ کلک کریں گے تو یہ یہاں پر آ جائے گا. لیکن اگر یہ ماسٹر ریسیٹ کیا میں نے تو ریممبر میں نے اس کا سائز چھوٹا کیا ہوا تھا, صحیح ہے, تو یہ سائز بھی بڑا ہو جائے گا جو ایکچوئل سائز ہے. میں انڈو کر رہا ہوں, میں سمپلی اس کی پوزیشن کو ریسیٹ کر رہا ہوں. اچھا جی, اب میں چاہ رہا ہوں کہ جی یہ چھوٹے سے بڑا ہو, ٹھیک ہے, لیکن ساتھ ساتھ گھومتا بھی رہے. ٹھیک, سو سب سے پہلے تو مجھے اس کے اسکیل کو چھوٹا کرنا ہوگا. تو اسکیل کو میں 0 کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے, غائب ہو گیا. ٹھیک ہے, اور اس کو میں نے کی فریم آن کر دیا. 1 سیکنڈ پہ جا کر کے میں اگین شفٹ کے ساتھ رائٹ ایرو کی پریس کر رہا ہوں. میں 1 سیکنڈ پہ آ گیا اور اس کا میں سائز کہہ رہا ہوں کہ جی یہ ہو جائے تقریباً 0.5. ٹھیک ہے جی, یہ ہو گیا. اور اب اگر آپ اس کو اینیمیٹ کریں تو یہ بڑا سمپل سا اینیمیشن ہے, صحیح, لیکن ساتھ ساتھ میں چاہ رہا تھا گھومتا بھی رہے. پہلی بات تو روٹیشن اینگل پہ میں کی فریم لگاؤں گا اگین اسٹارٹ سے, اور یہاں پر آتے آتے یہ 360 ڈگری گھوم جائے, یعنی کمپلیٹ 1 راؤنڈ. ٹھیک ہے, اور لیٹ سے میں نے یہاں پہ لکھا جی 360 اور کلاک وائز چاہیے تو -360 کر دیں. سو اب یہ چھوٹے سے بڑا ہوا گھومتا ہوا آیا. ٹھیک ہے, اینڈ میں یہ چاہ رہا ہوں کہ بھائی یہ ایسے نہ آئے, بڑا اسموتھلی سا آئے. پلس ایک اور چیز میں چاہ رہا ہوں کہ اس کی اوپیسٹی بھی گریجولی بڑھتی جائے, مطلب 0 اوپیسٹی سے ہائی بڑھ. نا یہاں پر جو یہ ساری ویلیوز ہے دیز آر کالڈ ٹرانسفارم ویلیوز. ٹرانسفارم میں آپ کا اسکیل ہوتا ہے, پوزیشن ہوتی ہے, یہ ساری چیزیں ہوتی ہے, لیکن اوپیسٹی کمپوزٹ کے اندر آپ کو ملے گا یہ رہا. ٹھیک ہے, سو میں نے یہاں سے اس کی اوپیسٹی پہ میں نے کی فریم لگایا اور یہاں پر اگین آ کر کے میں اس کو کہہ رہا ہوں کہ جی اچھا سوری یہاں پیچھے آ جائیں. لیٹ سے میں نے اس کی اوپیسٹی 0 کر دی. ٹھیک ہے, اور یہاں پر آ کر کے میں نے کہا جی اس کی ویلیو 100 ہو جائے. تو اب ہمارے پاس اتنی ساری اینیمیشنز یہاں پر موجود ہیں کہ جی اوپیسٹی بھی ڈاؤن ہے اینڈ گریجولی آپ کا یہ روٹیٹ بھی ہو رہا ہے اور بڑا بھی ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, اب یہاں پہ تھوڑی سی کنفیوژن ہوتی ہے جب آپ یہاں پر آتے ہیں کروز پہ, آپ کو ہر چیز کی جو ہے کروز دکھنا شروع ہو جاتے ہیں اینڈ دیٹ از کائنڈ آف کنفیوزنگ. ٹھیک ہے نا, آپ یہ کر لیں کہ جس ویلیو پہ آپ کام کر رہے ہیں صرف اس کو یہاں پر ویزیبل رکھیں. اگین میں اس وقت کمپوزٹ کو نہیں دیکھنا چاہ رہا, میں روٹیشن کو نہیں دیکھنا چاہ, صرف اور صرف جو ہے میں زوم کو دیکھنا چاہ رہا ہوں. سو یاد رکھیے گا کہ اب جو یہ زوم ہے یہ آپ کی 2 ویلیوز ہیں ایکس اینڈ وائی. کیوں؟ کیونکہ یہ دونوں آپس میں لنکڈ ہیں. ٹھیک ہے, تو آپ کسی ایک پر جائیں اور سمپلی ان دونوں پوائنٹس کو میں سلیکٹ کر رہا ہوں اور ان کو ایز دے دیا, یہ اس کو بھی دے دیں ایز. ٹھیک ہے, اینڈ گریجولی اس کو میں نے تھوڑا سا آگے لے کر آیا اور اس کو بھی تھوڑا سا, یہ مطلب یہ ہے کہ یہ سلولی اسٹارٹ ہوگا اینڈ سلولی اینڈ ہوگا, بیچ میں اسپیڈ پکڑے گا. ٹھیک ہے, اینڈ لیٹس موو دس اینیمیشن ہے. میں چاہ رہا ہوں کہ جی یہ اسموتھلی رہے لیکن تھوڑا سا ڈیوریشن اس کا بڑھ جائے. ٹھیک ہے جی, آلرائٹ, سو یہ کچھ یہ ہوا ہے. ٹھیک, نا سملرلی جو آپ کی روٹیشن ہے اس کو میں کچھ اس طرح سے چاہ رہا ہوں کہ اینڈ جو ہے وہ خالی سلو.
सो रोटेशन एंगल पे जाएं और कर्व ऑन कर लें, इसके हटा दें ना। रोटेशन एंगल का ये वाला जो पॉइंट है इसको मैं चाह रहा हूँ कि जी ये स्मूथ हो जाए और एंड ये आपका स्लोली हो। सिंपली इसको सेलेक्ट करें, इसको यहाँ से थोड़ा सा ड्रैग करें। समटाइम्स यार इनको पकड़ना मुश्किल हो जाता है कभी कभार, इट्स ओके मगर। सो ये चीज़ आई थिंक काफ़ी है इतना। ओपेसिटी पे ऐसा लगाने की ज़रूरत तो नहीं है, फिर भी अगर आप लगाना चाहें तो लगा लें। एंड मैं रोटेशन ऑफ कर रहा हूँ और इस ओपेसिटी का ये वाला हैंडल सेलेक्ट किया और इसको भी स्मूथ कर दिया। तो सीधे ये ग्रेजुअली अब आई थिंक नहीं यार ओपेसिटी पे नहीं डाल रहा मैं, ओपेसिटी को बस ऐसे ही रहने दें एंड दैट्स इट। सिंपली ये आपकी एनिमेशन को स्मूथ कर रहा है। अच्छा, एक छोटी सी चीज़ मैं ये करना चाह रहा हूँ कि जी मैं इसकी सिर्फ और सिर्फ रोटेशन ही रखना चाह रहा हूँ, ओपेसिटी वगैरह को सबको ख़त्म करना चाह रहा हूँ। तो मैं सिंपली यहाँ से ये जो की फ्रेम्स हैं कंपोजिट वाले, इनको मैं डिलीट कर देता हूँ। अब इसमें ओपेसिटी वाला काम बिल्कुल नहीं है, ये डायरेक्टली आपका स्केल हो रहा है और रोटेट हो रहा है। मैं चाह रहा हूँ कि नहीं जी स्केल वाला भी काम ना हो, यानी जूम वाला काम ना हो। तो आप यहाँ से भी आप क्लिक कर दें तो ये याद रखिएगा ट्रांसफॉर्म पे नहीं कीजिएगा वरना रोटेशन भी ख़त्म हो जाएगी। सही है, तो आप चाहें तो यहीं से डिलीट कर दें ये की फ्रेम्स को पकड़ के, दैट्स इट, ये हो गया ना। इस वक्त करंटली क्या हुआ है कि हमारी जो जूम है वो 0 हो चुका है, इसको मैं 0.5 कर देता हूँ। अब अगर आप देखें तो इसमें सिर्फ और सिर्फ रोटेशन है, और रोटेशन कैसी है कि स्टार्ट ये लीनियर हुई है और एंड आपकी स्मूथ हुई है। और ये कैसे पता चलेगा जी, यहाँ पर आएँ, इसकी ज़रा कर्व देखें, ये देखें, ये चीज़ मैं चाह रहा हूँ कि जी ये अगेन रोटेट होते होते थोड़ा सा ज़्यादा रोटेट होकर के पीछे है। एंड सिमिलरली अगर यहाँ पर भी आप चाह रहे हैं इसको सेलेक्ट करें और यहाँ से ये कर दें, और इसको भी अगर मैं थोड़ा सा ऊपर लेके जाऊँ तो आप देखिएगा क्या होता है कि पहले काउंटर क्लॉकवाइज घूम के फिर आगे आएगा। आई होप यहाँ तक कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा, सिंपल सी चीज़ थी। यही सारे रूल्स आप अपनी हर तरह की एनिमेशन पर अप्लाई कर सकते हैं। कर्व्स की प्रैक्टिस कीजिएगा, प्रैक्टिस किए बगैर आपको समझ में प्रॉपरली नहीं आने वाला है। आई होप आप लोगों को यहाँ तक कि ये समझ में आया होगा। आगे अगली वाली क्लास में इंशाल्लाह हम थोड़ा सा स्पीड रैम्प को समझेंगे और उसमें भी इन्हीं कर्व्स का इस्तेमाल करेंगे। आई होप आप लोगों को ये क्लास पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ, और अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। थैंक यू। From Photoshop to Illustrator, he's got it all, helping us create standard talk. GFX Mentor, show us the light, teach us how to design day and night. From the basics to the advanced, he's got it covered.